وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، استنتج الوافد سدري على الوقار حكم صاحبان محترم أساتذة الكرام ومنهم سبب ساكنين. آج میری تقریب کا عنوان ہے مسجد اقصیٰ اور جہاد. اللہ رب العزت و جلال نے سرزمین فلسطین کا ذکر برکتوں اور قدسیت کے ساتھ فرمایا. حضرت لوط کی قوم پر جب عذاب خداوندی کا فیصلہ ہوا تو ان کے بطور ملاللہ اور عافیت کی نماز گاہ اسی مبارک سرزمین میں انتخاب ہوا. وَنَجَّيْنَاهُ وَلُوطًا إِلَى الْأَرْضِ الَّتِي بَارَكْنَا فِيهَا لِلْعَالَمِينَ. اسی طرح بنی اسرائیل کو جب حضرت موسیٰ کی قیادت میں فرعون کو چنگل سے آزادی کا پروانہ عنایت کیا گیا تو اس موقع پر بھی ان کے لیے جو مستقبل منتخب کیا گیا وہ یہی مقدس سرزمین تھی. ادخلوا الأرض المقدسة التي كتب الله لكم ولا ترتدوا على أدبارهم فتنقلبوا خاسرين. مسجد اقصیٰ جس پر عظمت و وقار کی تاریخ زرین حروف سے بندہ خلیل اللہ رب خالق تعالیٰ کی تعمیر سے فارغ ہو تو اپنے دوسرے مزن رسولت سیدنا اسحاق کو فلسطین کی مقدس سرزمین آبادی کرنے کا فیصلہ کیا اور وہاں مسجد اقصیٰ کی تعمیر کی. جس کے بعد تو شمار انبیاء بنی اسرائیل کا یہ خطہ شاید بلاد حکومت سے جاگر اس مسجد میں حضرت سلیمان اور حضرت سلیمان کا ان کی شجاعت و بلند ہمتی عمدہ سنان کو گزارت تمدنی ترقیاں فن شاہ فن فن تعمیر کے شاہکار نمونے ملوکان و بلا اور بے نظیر وسیع مملکت کا اعلیٰ ترین نظم و نسب دیتا ان کے تجربہ اتحاد بندگی و سرب بندگی کے احوال کا بھی مشاہدہ کیا. اپنے صحت کو خداوند قدوس کی عبادت میں ان کی جلیوں سے آباد کرایا. وَلِسُلَيْمَانَ رَبِّهَا عَاصِفَةً تَجْرِي بِأَمْرِهِ إِلَى الْأَرْضِ الَّتِي بَارَكْنَا فِيهَا وَكُنَّا بِكُلِّ شَيْءٍ عَالِمِينَ. شہر القدس کے اس نبی نے حضرت زکریا اور یحییٰ اور حضرت عمران اور ان کی پاک پاس پختر نیک اختر حضرت مریم علیہ السلام کی عبادت و ریاست تبدل و عبادت کو بھی دیکھا. یا اس بات کی ہے اس روح
شبابیکی رو بخونی